کہا مولا بس آرزو یہ ہے، تمنا یہ ہے کہ زندگی کی آخری نماز آپ کی استدعا میں ادا کر لیں۔ بس عزیزو مجھے اب زیادہ دیر زحمت نہیں دینا ہے، لیکن شرما کے نہ رونا، گھبرا کے نہ رونا، ایک دوسرے کو دیکھ کے آنسو نہ بہانا، اس لیے کہ یہ ذکر اس کا ہے کہ جس کے تذکرے پہ فرشتوں نے گریہ کیا ہے، انبیاء نے آنسو بہائے ہیں۔ کہا یہ آخری نماز آپ کی ابتدا میں ادا کر لے۔ تیزی سے گزر رہا ہوں بس عزیزو، عجیب منظر تھا اس دشت کربلا میں کہ حسین نماز کے لیے سجادہ نماز پڑھائے اور ایک ساتھ 4000 کمانے پڑے۔ آج لو کمال اللہ کے بارے میں حسین پہ کوئی حملہ ہو، جیسے ہی دیروں کو آتے دے سعید و ابو سمامہ زیدابی نے اپنے غصے پر بنا کے حسین کے آگے کیا، تیر پہ تیر چلتے رہے، نماز عشق ادا ہوتی رہی۔ حسین نے سلام کا آخری جو کہا، جان ساروں کا سر حسین کے قدموں میں آیا، سعید کا سر حسین کے قدموں میں تھا، بے اختیار اوپر کی سانسوں میں حسین کو دیکھا، آواز دی مولا کیا میں نے حق وفا ادا کیا؟ کہا ہاں سعید تم نے حق وفا ادا کیا۔ کہا بابا میں نے حق وفا ادا کیا۔ ہاں سعید حق وفا ادا کیا۔ حسین نے سعید کا سر اپنے زانوں پہ رکھا اور ارباب ادا آپ سنیں گے زانوں میں رکھا اور پوچھا حسین نے سعید کیسا معلوم ہو رہا ہے؟ کہا مولا بہت سکون مل رہا ہے، مولا بہت سکون مل رہا ہے۔ ایسے میں سعید نے کہا مولا ایسا معلوم ہوتا ہے میرے سرحانے کوئی ہے۔ کہا ہاں سعید میرے نانا رسول اللہ مدینے سے تشریف لائے تھے، تمہارا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ تم نے ان کے نواسے کی نصرت کی ہے۔ سعید نے کہا مولا ایسا لگتا ہے میرے دائیں ہاتھ کی جانب کوئی ہے۔ کہا ہاں سعید میرے بابا علی نے نجف سے تشریف لائے ہیں، کہتے ہیں سعید تمہارا شکریہ کہ میرے فرزند کی نصرت کی ہے۔ کہا مولا میرے بائیں ہاتھ میں کوئی ہے؟ کہا ہاں میرا بھیا حسن ہے، بقی سے تشریف لائے ہیں۔ کہتے ہیں سعید تمہارا شکریہ میرے بھائی کی نصرت کی ہے۔ اب آپ جانے آپ کی موجہ جانے آپ جانے آپ کی ماں کو تربیت جانے آپ جانے آپ کی حسن سے وابستگی جانے۔ ایسے میں اچانک سعید نے کہا مولا بڑا سکون میں رہا ہے، ایسا لگتا ہے کہ میرے قدموں کی طرح میرے پاؤں کی طرح کوئی پڑے۔ کہتے کہا میرے قدموں کی طرح کوئی پڑے۔ حسین جلدی جلدی سعید چکر کربلا کی جلدی ریت کر رکھا اعتراف میں کھڑے ہوئے آواز سعید پاؤں سمیٹ لو میرے پاؤں میں تھا میری اما زہرا میری ماں زہرا۔ اجازت دینا، یہ ماں تو حسین کے چاہنے والوں کے قدموں کے پاس بھی آ گئی۔ کوئی ہے جو کربلا جو حسین سے کہے حسین کل کا مدینہ یاد آئے کہ جب ماں کا پھٹ گئی تھی ہر ایک کو خود کا تھا اور ایک موشے سے شہزادے نے کہا تھا کہ بابا کیا میری ماں مریم سے کم ہے؟ کیا میرا مرتبہ عیسیٰ سے کم ہے؟ کہا کہاں مریم کہاں تیری ماں کہاں تیرا مرتبہ کہاں عیسیٰ؟ کہا جیسے مریم نے عیسیٰ کو بلایا تھا ماں جب تک مجھے آواز نہ دے گی میں ماں سے غصہ نہیں لوں گا۔ بس ابھی جو تاریخ کے جملے یہاں تک ہیں، مقاتل نے یہاں تک لکھا ہے۔ تاریخ کی کتابوں نے ظاہر مقاتل تو صرف کربلا سے وابستہ ہیں لیکن تاریخ نے یہاں تک لکھا ہے کہ جیسے حسین نے یہ جملہ کہا بندے کفن ٹوٹے۔ مجھے اس سے آگے کا جملہ یہاں تک آپ سنتے رہتے ہیں، اس سے آگے بندے کفن ٹوٹے تو ہاتھ بلند ہوئے آئی میرے فضل ماں کے آغوش میں آ۔ کوئی تو دست ادب جوڑ کے حسین سے پوچھے کہ مولا کل کا مدینہ تو یہ تھا اور اگر آج سین پہ ڈگمگا کے حسین سے ماں یہ کہے حسین جب تک مدینے میں میں نے
जमाना दोगे? अभी मुझे आपस में नहीं लेगी, लेकिन मुसाफरी अजीजो बेटा बेटा होता है वो नाज कर सकता है।